لا إله إلا الله محمد رسول الله اس کے اوپر لانا سمجھے یہ ہے ہمارا اصل کام سمجھے جب تک ساروں کے اندر یہ نہیں اللہ کون ہے کہ اللہ تعالی ہمارا تمہارا خالق ہے ساری مخلوق کا خالق ہے اور کوئی نہیں جو اس نے پیدا کیا اس کی تربیت اللہ ہی کرے گا اور کوئی نہیں کرے گا کسی سے تربیت نہیں ہوگی سوائے اللہ پاک کی سبھی بھائی اللہ رب العزت ساری مخلوق کا پیدا کرنے والا اور وہی اس کو باقی رکھنے والا اور تربیت فرمانے والا اور اللہ رب العزت ہی اس پر تصرف کرنے والا اپنی قدرت سے پیدا کرنے والا اور اپنی قدرت سے پیدا کرنے میں وہ کسی کا محتاج نہیں بھائی میرے عزیزوں بس یہ سارا مجمع اتنا بیٹھا اللہ معاف کرے سارا اللہ پاک کے غیر کو دیکھ کے چل رہا ہے تمہارا سارا ساؤتھ امریکہ سارا یورپ سارا امریکہ سارے کے سارے جتنے بھی میرے دوستو وہ یہ ہے اللہ نے جو کچھ پیدا کیا ہے اس کا پابند بن کے چل رہا ہے اسی کو دیکھ کے چل رہا ہے اللہ نے نبیوں کو بھیجا کس لیے بھیجا کہ نہیں مجھے دیکھ کے چلو ہر شخص کے اندر یہ بات پیدا ہو جائے کہ سب کچھ اللہ سے ہوگا اور کسی سے نہیں ہوگا اور اللہ پاک سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہوگا اور کسی طریقے سے نہیں ہوگا سمجھے بھائی یہ جتنے مجمع بیٹھا ہے میں اس کا یہ کام ہے اب یہ کوئی کہتا ہے کہ ہم سورتی ہیں کوئی کہتا ہے میمن ہے کوئی کچھ بھی ہے ان سب چیزوں کو کہنے سے ان کو ذرہ برابر بھی نفع نہیں ہوگا زمین سے لے کے آسمان تک سب کچھ انہیں دے دیا جائے ان کا کوئی کام نہیں بنے گا ہم آپ کے پاس جو یہاں آئے ہیں اس لیے آئے کہ آپ اپنی محنت بڑھنا اس وقت کسی کی محنت دکان پہ خرچ ہو رہی ہے کسی کی محنت صدر بننے پہ وزیر بننے پہ مالدار بننے پہ کارخانے والا بننے پر زمین والا بننے پر مکان والا بننے پر خرچ ہو رہی ہے سمجھے بھائی نہیں ہم کلمہ پڑھتے ہی ہماری محنت بدل گئی تو بھائی ہم جو آپ کے پاس یہاں آئے ہیں نا جی اس لیے آئے ہیں کہ جو ہماری اصل محنت ہے ہم اس پر آ جائیں جب اس پر آ جائیں گے اللہ پاک اس کے مطابق ہمیں سمجھ دیے گا کہ اب یہ کرو اب یہ کرو اب یہ کرو اب یہ کرو جب وہ کریں گے تو جیسے اللہ پاک نے میرے دوستو ہمیں ماں باپ عطا فرمائے جیسے اللہ پاک سورج کو صبح نکالتا ہے بغیر کسی پیسے کے خرچ کیے حکومت کا کوئی ڈپارٹمنٹ ایسا نہیں ہے جو سورج نکالتا اور اللہ پاک کی ہوا چلاتا ہے ساری دنیا کے ملکوں کے لوگ جو ہیں وہ کوئی ہوا نہیں چلاتے اور اللہ پاک کی پانی نکالتا ہے ساری دنیا کے ممالک والے جتنے بھی ہیں وہ کوئی پانی نہیں نکالتے اور اللہ پاک ہی سکون کے لیے رات لے کے آتا ہے کوئی نہیں لے کے آتا اسی طرح سے جب ہم یہ کہیں گے اے لوگوں لا الہ الا اللہ کسی سے نہیں ہوتا اللہ سے ہوتا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہوتا ہے جب ہم یہ بات کرتے ہیں لوگوں اسے دل میں اتار لو جتنا جتنا اس کو جتنی دفعہ کہو گے اتنا اللہ تعالی اس کہنے کے علاوہ جو کچھ ہم نے کہا اللہ اس کی سیاہی کو اس کی ظلمت کو دھوتا چلا جائے گا ہمارے